अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जी पतीले में केक स्पंज बनाने की एक ज़बरदस्त और बेहतरीन किस्म की रेसिपी। तो यहाँ पे आप कलर चेक कीजिए। कौन कहता है कि जी पतीले में बेकिंग करने से कलर नहीं आता केक पे, तो यहाँ पे आप माशाल्लाह से केक की लुक चेक कीजिए, सॉफ्टनेस चेक कीजिए और स्पंजीनेस चेक कीजिए। माशाल्लाह से हर लिहाज से बेहतरीन केक स्पंज है। ये मेरी सिग्नेचर रेसिपीज़ में से एक है जो कि मैं अपने ऑर्डर वर्क के लिए यूज़ करती हूँ। तो आज मैं आपको ये ज़बरदस्त किस्म का केक बनाना सिखा रही हूँ। तो जैसा कि बहुत से लोग आप में से जानते हैं कि मैं एक होम बेकर भी हूँ। घर से केक्स एंड चिकन ब्रेड्स वगैरह ऑर्डर पे बना के सेल करती हूँ। इंस्टाग्राम पर यूनिक केक्स एंड बेक्स के नाम से मेरा पेज है। आप चाहें तो मुझे वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं और अपने लिए केक भी तैयार करवा सकते हैं ऑर्डर पर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने टिन लिया है 5 इंच का। इसे थोड़ा सा ऑयल डाल के मैंने ग्रीस कर लिया था। चारों तरफ से आपने अच्छी तरह से ऑयल के साथ ब्रश के साथ ऑयल लगा के टिन को ग्रीस कर लेना है। अब एक अदद लेंगे बटर पेपर और इसे केक की बेस में बिछा देंगे। इसे आपने केक के हिसाब से, केक के टिन के साइज़ के हिसाब से पहले कट करके रख लेना है। उसके बाद आपने इसे लगाने के बाद इसके ऊपर भी ऑयल लगा देना है ब्रश के साथ। तो यहाँ पे टिन हमारा रेडी है। तो अब चलते हैं अपने केक के नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो ये केक आज मैं आपको विदाउट ओवन बनाना सिखा रही हूँ। तो चूल्हे के ऊपर आपने एक अदद देगची रखनी है और देगची के साइज़ को आपने चेक कर लेना है कि आपका केक टिन रखने के बाद जब केक ऊपर से फूलेगा तो वो ढक्कन को टच ना करने पाए। तो बस इस हिसाब से आपने देगची सेट कर लेनी है। तो आप चाहें तो इसके अंदर अब एक स्टैंड भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने टिन के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे देखें, जब मैंने इस स्टैंड को चेक किया ना, तो मुझे लग रहा था मेरा केक जो है ढक्कन के साथ टच हो जाएगा। तो मैंने छोटे वाला स्टैंड मेरे पास नहीं था, तो मैंने मिट्टी की ये प्लेट, जिसे हम उर्फ़े आम में खीर डालने वाली ठूठी कहते हैं, वो रख दिया है। इसे बंद कर दिया है और मीडियम फ्लेम पे मैंने पतीले को प्री हीट होने के लिए चूल्हे पे रख दिया है। अगर आप ओवन में बना रहे हैं तो ओवन को भी आपने 10 मिनट पहले प्री हीट होने के लिए छोड़ देना है। अब यहाँ पे मैंने एक बॉल के अंदर लिए हैं 2 अदद अंडे। अंडे दोनों आपके रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए, ठंडे हरगिज़ नहीं होने चाहिए। अगर फ्रिज के अंडे हों तो 1-2 घंटे पहले निकाल के फ्रिज से बाहर रख दें ताकि नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएँ। अब इसके अंदर पीसी हुई चीनी डाल देंगे 60 ग्राम। तो चीनी नॉर्मल थी, जिसे मैंने मिक्सी जार में डाल के पीस लिया था, तो वही मैंने ऐड की है। साथ ही मैं इसमें वनीला एसेंस डाल दूंगी 1/2 टीस्पून के बराबर। और इन अंडों को आपने बीटर के साथ पहले मिक्स कर लेना है इस तरह से, ताकि चीनी उड़े नहीं। उसके बाद आपने फुल स्पीड पे बीटर को चलाना है और इनको बीट करते जाना है। अच्छा, बहुत सारे जो बिगनर्स हैं जो फ़र्स्ट टाइम इस रेसिपी को ट्राई करते हैं, मतलब कि केक बनाने के लिए स्पंज तैयार करते हैं, तो वो अक्सर अंडे बीट करने की गलती करते हैं, जिसकी वजह से उनका केक स्पंज फूलता नहीं है, सॉफ्ट एंड स्पंजी नहीं बनता, रबड़ की तरह सख्त हो जाता है या फिर बैठ जाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन अगर आप इसे गौर से देख लेंगे ना, तो मेरा वादा है आपसे कि आप पहली बार भी अगर इस रेसिपी को ट्राई करेंगे ना, तो 100% रिज़ल्ट मिलेंगे आपको इस रेसिपी के। क्योंकि छोटी छोटी टिप्स हैं जो कि वीडियो के दौरान मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो इंशाल्लाह ताला बेहतरीन और परफेक्ट केक स्पंज आप पहली ही बार में बना लेंगे बग़ैर किसी मुश्किल के। तो यहाँ पे ये मैं बेकिंग क्लास दे रही थी एक्चुअली अपने स्टूडेंट्स को केक स्पंज तैयार करने की। तो मैंने सोचा चलें आज यूट्यूब फैमिली के लिए भी रिकॉर्डिंग कर ली जाए, तो आपके लिए भी मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर ली है। तो यहाँ पे देखिए जी, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे जी बस अंडे बीट हो गए हैं, इतना ही इनको बीट करना है। तो मैं चेक करवा रही हूँ कि देखिए, जब आपको इस स्टेज पे लग रहा है ना कि अंडे बीट हो गए हैं, तो जैसे ही आप बीटर को उठा रहे हैं तो बैटर फ़ौरन नीचे गिरता जा रहा है। तो इसका मतलब है कि आपके अंडे अभी बीट नहीं हुए। अंडे कब और कितने बीट करने हैं इसके लिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, मैंने इसे भी और बीट किया है। तकरीबन 4 से 5 मिनट मुझे लग गए थे इन अंडों को बीट करते हुए। हर बीटर की स्पीड अलग अलग होती है, वोल्टेज अलग अलग होती है, तो इसलिए आपने टाइमिंग पे बिल्कुल नहीं जाना कि कितने मिनट बीट करना है। आपने सिर्फ ये देखना है कि आपकी ये कंडीशन आ जानी चाहिए। जब ये कंडीशन आ जाए तो बस तब तक आपने बीटर को चलाते जाना है और अंडों को बीट करते जाना है। तो यहाँ पे देखिए, अब ये परफेक्टली बीट हो गए हैं। तो क्या निशानी है ये देखिए जी, मैं उठा रही हूँ बैटर को, गोल गोल डिज़ाइन बना रही हूँ, लाइनें बना रही हूँ कुछ। तो लाइनें चंद सेकंड के लिए ऊपर स्टे कर रही हैं, फ़ौरन से गायब नहीं हो रही हैं। तो इसका मतलब है कि हमारे अंडे जो है ना परफेक्टली बीट हो गए हैं केक बनाने के लिए। तो बस जब तक ये कंडीशन नहीं आ जाती तब तक आपने अंडों को बीट करते जाना है। अब यहाँ पे मैंने 20 ग्राम लिया है कुकिंग ऑयल और थोड़ा सा मैंने इस तरह से ऐड किया है। बिल्कुल लो स्पीड पे बीटर को चलाया है 2 से 3 सेकंड और मिक्स कर लिया है। बाकी का भी इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके मैं ऐड करती जा रही हूँ। एकदम से सारे का सारा ऑयल आपने ऐड नहीं करना, वरना आपका स्पंज जो है ना बैठ जाएगा और ये फॉर्म एकदम से ख़त्म हो जाएगा।
تو بس تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے اس طرح سے آئل کو ایڈ کرنا ہے اور بالکل لو سپیڈ پہ بیٹر چلا کے 1 سے 2 سیکنڈ میں اس کو مکس کر لینا ہے۔ آئل ڈالنے کے بعد بہت زیادہ بیٹر نہیں چلانا۔ تو مکسنگ ہو گئی تھی یہاں پہ، بیٹر کا کام بس ختم۔ اب ہمارا کام ہو جائے گا جی اسپیچولا کا سٹارٹ۔ تو یہاں پہ میں آپ کو دکھا دوں کہ میں نے پہلے میدا کتنا لیا ہے۔ تو میں نے یہاں پہ لیا ہے جی 70 گرام میدا، اور اس کے اندر بیکنگ پاؤڈر ڈالا ہے ½ ٹی اسپون۔ اچھا، بیکنگ پاؤڈر آپ نے ہمیشہ فریش والا استعمال کرنا ہے۔ بہت پرانا رکھا ہوا جو بیکنگ پاؤڈر ہے نا، اس کا بھی اثر ختم ہو جاتا ہے تو کیک پھولتا نہیں ہے۔ اس لیے آپ نے ہمیشہ جب کیک بنانا ہے تو اس کی ایکسپائری ڈیٹ چیک کر لیجئے گا بیکنگ پاؤڈر کی۔ یہاں پہ میدا اور بیکنگ پاؤڈر جو کہ میں نے رکھے تھے ایک طرف، اسے ڈال دیں گے اس طرح سے چھلنی کے اوپر، اور چھانتے ہوئے ہی آپ نے اس مٹیریل کو ایڈ کرنا ہے۔ کبھی بھی ڈائریکٹ سے اس طرح سے ایڈ نہیں کر دینا بغیر چھانے، اس طرح سے میدے میں ایئر آ جاتی ہے اور کیک بہت زبردست پھولتا ہے۔ ساتھ ہی دیکھیں میں نے یہاں پہ 2 ٹیبل اسپون کے برابر دودھ لیا تھا، جس میں سے آدھا ٹیبل اسپون میں نے ایڈ کر دیا ہے، اور بالکل ہلکے ہاتھوں کے ساتھ آپ نے اسے مکس کرنا ہے۔ مکسنگ کا سٹائل یہاں پہ آپ دیکھتے جائیے غور کے ساتھ کہ کس طرح سے میں کٹ اینڈ فولڈ میتھڈ یوز کرتے ہوئے ایک ہی ڈائریکشن میں چمچ کو گھماتی جا رہی ہوں اور اسے مکس کرتی جا رہی ہوں۔ بہت تیز تیز پھینٹے نہیں لگانے آپ نے، ورنہ سارا یہ فارم ٹوٹ جائے گا جو انڈوں کا ہم نے تیار کیا ہے، تو پھر کیک ہمارا پھولے گا نہیں، سافٹ اور سپنچی ہرگز نہیں بنے گا۔ تو بس ہلکے ہاتھوں کے ساتھ آپ نے اس کی مکسنگ کرنی ہے، اور ایک ہی ڈائریکشن آپ نے رکھنی ہے اپنے اسپیچولا کی، اسے ایک ہی کلوک وائز یا اینٹی کلوک وائز جو بھی ڈائریکشن آپ سیٹ کریں گے اسی میں گھمانا ہے، بار بار ڈائریکشن چینج نہیں کرنی۔ اور 2 مرتبہ دیکھیں میں نے اس میدے کو چھانتے ہوئے ایڈ کر دیا ہے اور بالکل ہلکے ہاتھوں کے ساتھ مکسنگ کی ہے۔ تقریباً 2 ٹیبل اسپون دودھ تھا جو کہ میں نے ساتھ اس میں ایڈ کیا ہے۔ اچھا، یہاں پہ جو ایک اہم بات نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ ہے، ایک تو مکسنگ کی آپ دیکھیں کہ میں کس طرح سے کر رہی ہوں، ایک ہی ڈائریکشن میں کٹ اینڈ فولڈ میتھڈ یوز کرتے ہوئے، تیز تیز پھینٹے نہیں لگانے، چمچے نہیں چلانے۔ میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ یہ بہت اہم ٹپ ہے۔ اگر آپ تیز تیز مکسنگ کریں گے تو کیا ہوگا، یہ سارا فارم ٹوٹ جائے گا اور آپ کا کیک پھولے گا نہیں۔ اچھا، دوسرا یہ کہ آپ نے اوور مکسنگ بھی نہیں کرنی، یعنی بہت زیادہ آپ نے اس کو مکس نہیں کرتے جانا، بس اتنا مکس کرنا ہے کہ میدا وغیرہ نظر آنا بند ہو جائے، اور نیچے بیس تک آپ نے اسپیچولا کو لے جانا ہے، کنارے وغیرہ صاف کر کے پھر مکسنگ کر لینی ہے، کیونکہ اکثر میدا جو ہے نا بیس میں بیٹھ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں جیسے ہی آپ کو لگے کہ مکس ہو گیا ہے، بس آپ نے فوراً سے اسپیچولا کو مکس کرنا چھوڑ دینا ہے، اسے پیچھے کر لینا ہے، کیونکہ اوور مکسنگ سے بھی کیک بیٹھ جاتا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے اس کی یہ کنسسٹنسی ہونی چاہیے، بالکل ربن ٹائپ، اور بالکل پرفیکٹ ہمارا کیک کا جو مٹیریل ہے تیار ہو چکا ہے۔ اب اسے ہم ڈال دیں گے اس کیک مولڈ کے اندر جو کہ ہم نے ریڈی کر کے رکھا تھا۔ تو یہاں پہ میں نے سارا بیٹر جو ہے کیک مولڈ کے اندر ڈال لیا تھا۔ اچھی طرح سے آپ نے اسپیچولا کے ساتھ بول کو صاف کر لینا ہے، کیونکہ ہم نے ساری میجرمنٹس گرامز میں لی ہیں، تو اس لیے پوری چیزیں ہیں ہماری، تو کچھ بھی آپ نے ویسٹ نہیں کرنا۔ اسپیچولا وغیرہ کو بھی آپ نے اچھے سے کلین کر لینا ہے، تھوڑا سا اس کو ٹیپ کریں گے، اور یہاں پہ ہماری پتیلی جو ہے نا بہت تیز قسم کی گرم ہو چکی ہے، یعنی پری ہیٹ ہو چکی ہے۔ تو اس کے اندر آپ نے اس طرح سے رکھنا ہے اس کیک ٹین کو، ڈھکن کو بند کر دینا ہے، اوپر کوئی وزنی چیز رکھ دیں، اور نیچے فلیم آپ نے کتنا کرنا ہے تو میں آپ کو وہ بھی چیک کروا دیتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے جیسے چاولوں کو دم لگاتے ہیں نا، بس اس سے تھوڑا سا تیز فلیم ہے۔ تو فلیم آپ نے بہت تیز بھی نہیں کرنا، بہت کم بھی نہیں کرنا، تو بس یہ دیکھیے دم سے تھوڑا تیز فلیم رکھنا ہے، اور 30 منٹ کے بعد آپ نے اس کو چیک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ میں آپ کو 30 منٹ کے بعد بلکہ 35 منٹ کے بعد چیک کروا رہی ہوں۔ 35 منٹس ہو گئے تھے اس کو بیک ہوتے ہوئے، تو اس کو چیک کر لیتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے آپ کلر چیک کیجئے کتنا خوبصورت آیا ہے کیک کے اوپر۔ تو آپ کو میں ٹی کیکس کی بھی ریسپی دوں گی، اگر آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئے تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا ہے، تو پھر میں آپ کو ٹی کیکس کی بھی ریسپی دوں گی، تو اس پہ بھی ایسا ہی کلر آئے گا۔ کسی ٹوتھ پک کی مدد سے یا پھر کیک ٹیسٹر کی مدد سے اسے چیک کر لیں گے، تو یہ دیکھیے کوئی بھی چیز اس کے ساتھ چپکی ہوئی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے بالکل کلیئر ہماری اسٹک باہر آئی ہے، تو کیک ہمارا پرفیکٹلی ریڈی ہو چکا ہے۔ اگر آپ کے کیک ٹیسٹر یا ٹوتھ پک کے ساتھ کوئی چیز چپکی ہوئی آپ کو فیل ہو، تو آپ نے 5-7 منٹ اسے مزید بیک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ کیک ٹن کو میں نے کاؤنٹر پہ نکال لیا تھا، اور سافٹنس اب چیک کریں کتنی زبردست ہے۔ اسے ٹھنڈا ہونے دیں گے، روم ٹمپریچر پہ آنے دیں گے۔ گرم گرم کیک کو آپ نے ڈی مولڈ نہیں کرنا، ورنہ کیک آپ کا ٹوٹ جائے گا۔ اسے جب ٹھنڈا ہو جائے پھر آپ نے ڈی مولڈ کرنا ہے، اور ڈی مولڈ کرنے کے لیے آپ نے چھری کے ساتھ اس طرح سے پہلے چاروں طرف سے گھما کے اس کے کنارے کو فری کر لینا ہے، ہلکا سا پیچھے سے ٹیپ کرنا ہے، تو دیکھیں کیک ایزیلی باہر آ گیا ہے۔ اور آپ کیک ٹن بھی چیک کر سکتے ہیں، اس پیپر کو اتار دیں گے، اور ماشاءاللہ سے آپ اس کی سافٹنس چیک کریں، اتنا سافٹ، اتنا سپنجی قسم کا یہ کیک سپنج بن کے تیار ہوتا ہے، اور ٹیسٹ میں بھی بہت بہترین ہے۔ اور اس میں جو ہم نے آئل یوز کیا ہے وہ اسی وجہ سے یوز کیا تھا کہ یہ کیک کھاتے ہوئے آپ کے گلے میں اٹکے گا نہیں، بلکہ منہ میں جاتے ہی گھل جائے گا۔
تو ریسپی اس سٹیج پہ اگر آپ کو ذرا بھی اچھی لگ رہی ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ کیسی لگی آپ کو میری آج کی یہ ریسپی۔ اسے آپ اوون میں بھی بیک کر سکتے ہیں، 180 ڈگری پر آپ نے اسے 20 منٹ کے لیے بیک کرنا ہے نیچے والا راڈ آن کر کے، تو ایسا ہی بہترین کیک آپ کا بن کے تیار ہو جائے گا۔ ہر اوون کی ٹائمنگ کا الگ سے حساب ہوتا ہے، تو آپ نے اپنے اوون کے حساب سے اس کا جو ٹائم ہے وہ مینیج کر لینا ہے۔ میں نے آپ کو اپنے اوون کی ٹائمنگ بتا دی ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ دیکھیے کیک کی میں لیئرز کو کٹ کر رہی ہوں، تو اس کی جو کمپلیٹ طریقہ ہے کہ کیک کی لیئرز کو آپ نے کیسے کٹ کرنا ہے کہ یہ بالکل ایکول اور بیلنس رہے، کیک فروسٹنگ کرتے وقت اونچا نیچا نہ ہو، تو یہ ساری چیزیں آپ کو میں سکھاؤں گی کل کی ویڈیو میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ۔ تمام ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں وہ میں ڈسکس کروں گی، جس سے آپ کو کیک کاٹنا جو ہے بہت آسان ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ کل کی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔